سبحان اللہ ماشاءاللہ یو اخی دوست محمد جگاری صاحب جے پنجے پیارے آواز انداز میں سائیں تاں کے نادر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بدائے سائیں دلن کو منور روشن فرمایو ایسا اسٹیج تے آئل مہمان کے بھلیگار چوں تھا ایں بھی وچاں جلسے وچاں تاں کے دعوت دین چاہیا تو 7 نومبر نو ربیع الاول تے گوٹ حاجی مصری میں میلاد مصطفی کانفرنس رکھی وئی ہے جن میں زیر صدارت پیر طریقت رہبر شریعت رہنما سالکی پیر قبلہ جان آغا جان سرندی فاروقی دامت برکات العالیہ ایں جن میں خصوصی خطاب حضرت علامہ و مولانا فاضل نوجوان شولا بیان سائیں قبلہ اعجاز احمد سکندری بھٹو صاحب کرن فرمائندہ ایں تمام دوستن ایں عزیزن بھائرن کے جکے بھی کے آیا لائن انہن کے دعوت رہنی بھی ونجے تو 7 نومبر نو ربیع الاول تے گوٹھ حاجی مصری میں محفل رکھی وئی ہے ہانے آؤں نعت رسول